نبی کی آل رمارا عظیم ورثہ ہے، نبی کی آل رمارا عظیم ورثہ ہے، یہ لازوال وراثت ہے، فاطمہ زہرا یہ لازوال وراثت ہے، فاطمہ زہرا نبی کے گھر میں جو رحمت ہے، فاطمہ زہرا نبی کے جسم کا ٹکڑا ہے، زوجہ حیدر نبی کے جسم کا ٹکڑا ہے، زوجہ حیدر علی کے پاس امانت ہے، فاطمہ زہرا علی کے پاس امانت ہے، فاطمہ